ठाठो बच्चों अस्सलाम अलैकुम। 8वीं जमात सिंध बच्चे कड़न पने कश्मीरी किताब आत लिखो उस आज मजमून मीन मौज छो तय पता मौज क्या गई मोल मौज अकिस इंसान सं खतर वारिया जरूरी मलिस माज वरै शुर कहीं मौज दुनियास मज अकिस इंसानन खुदायन बड़ नियामत अता कर्मत दपान तह पता मौज दुनियास मज खुदायन अख बड़ नियामत इंसानस अता कर्मत जान सु यस न मोल मौज आस कह मौजी छ सो नियामत युस छ 9 रेतन यड़ मज ललववित येलि जन्म दिवान छस तो अमिस पत रछान रचनस मज कमन मुश्किलातन हुंद छ अमिस पेवान मुकाबल करन दपान मौजी छ सो नियामत युस 9 रेतन छ रटान यड़ मज बच्चस ललनवित जन्म दिवान पत जेवान अमिस 9 रेतन छ बिचौर ललनावान अमिस बच्चस यड़ मज पत जन्म दिवान गो जेवान छ बच्चे तो अम पत रछान अम पत कत्या मुश्किलात अमिस माज गछान यह कित कन रछान अमिस बच्चस पेशाब तुलान बत खेनावान अथन छुस बिचार वक्तस लारान मगर अमिस बच्चस न रोजान पत याद कि कमन मुश्किलातन हुंद अमिस मुकाबल पेवान करन अमिस बच्चस सत युतन बोड़ यह बच्चे गछान अमिस पत मुश्किलातन हुंद अमिस पेवान मुकाबल करन मेन मौज मेन खतर अख रफीक तो शफीक जरिए दपान मेन मौज मेन खतर मौज आसान वारिया अमिस बच्चस पे रफीक तो शफीक अमिस आसान अमिस बच्चे सुंद वारिया हमदर्दी अगर मोल मौज टास ते सिन मोहतन मलिस माज आसान ये बच्चे कोता टोट अमिस मलिस माज आसान यह रफीक तो शफीक आसान अमिस बच्चस सह मे खावान तो चावान मोहब्बत वर्तावान स्कूल गसन खतर तैयार करान दपान सह मे खावान तो चावान सह माने खतर सुले वथान रनान छम चाय दिवान बत दिवान पलो छलान पत छम स्कूल गसन खतर तैयार करान दपान अमिस बच्चस छुम गछुन स्कूल यह बच्चे नेरम स्कूल फाके गछम न गछुन कह यह बिचौर वथान सुले रनान अमिस बच्चे सिंद खतर सखरावान अमिस स्कूल पलो छलन बिस्तर त्रावान तो तुलान माने आरामुक प्रत वक्त ख्याल थवान दपान सह मे पलो ते छलान पन मौज बिस्तर ते छम त्रावान तो तुलान ते छम निंद्र ते छम तुलान माने आरामुक प्रत सात वक्तु ख्याल थवान दपान माने आरामुक दपान अमिस बच्चस गोछुन वातुन आराम प्रत वक्त छ मोन यह ख्याल थवान क्या मोन बच्चे गोस सख्ती मज रोजन कह मोन बच्चे गोस आरामस मज अगर घर ते दपान मौज मा करिन यह काम बह कर पाने अमिस बच्चस मा पे कुन रंग यह गोस पर्न यह गोस जान इंसान बनन अमिस गोस न कुन रंग तकलीफ वातुन क्या यह आसान पन्ने माजे हमदर्दी बेकिस छन आसान हमदर्दी कहें अगर कुन सात मे तबीयत ठीक आसान छन अगर मे कुन सात जू छन ठीक आसान तबीयत गो जू छन मे आसान ठीक कह सह दोहस रातस बेकरार आसान क्या सह मे बन मौज सह रोजान बेकरार क्या तमसी आसान दर्द पन्ने माज आसान दर्द पन्ने मौज छन सह वक्तस खेवान ते कह दपान यह बच्चे गोसुम गछुन ठीक यह गोस न रोजन बेमार कहें रात रातस बेदार रोजान तो वनिंदुर करान दपान रात रातस यह बेदार रोजान हुशार रोजान यह बच्चे छुम बेमार यह गोसुम गछुन ठीक क्या अमिस बच्चस गोसुम न कुन रंग वातुन तकलीफ दोद यह आसान बच्चस यह आसान माज पानस यह आसान बच्चस कह यह आसान माज यह दोद यह आसान माज यह दोद अगर बच्चस तकलीफ कुन रंग वात यह आसान माज पन्नस जोस यह तकलीफ अगर मे स्कूल नेरनस मज चेर गछान सह बेकरार सपदान दपान अगर मे स्कूल नेरनस मज यिनस मज चेर गछान नेरनस मज या यिनस मज चेर मे गछान
سُہ چھُ بیقرار سپدان تہٕ آسان دروازسٕے کُن وٕچھان دَپان اگر 4 بجہِ بَچَس 10 مِنَٹ گژھان لیٹ یہِ مٲج چھِ آسان بیقرار دَپان یہِ بَچہِ گوٚم تہٕ یہِ کوٚت گوٚم یہِ کیٛازِ آو نہٕ 4 بَجے یہِ کیٛازِ آو نہٕ واپَس گَرٕ کیٛازِکہِ سُہ چھُ آسان دروازسٕے کُن وٕچھان دَپان چھِ میون بَچہِ کیٛازِ آو نہٕ واپَس کینٛہہ أمِس ماجہِ چھِ روزان واریاہ فِکِر کیٛازِکہِ أمِس بَچہِ سٕنٛدِ خٲطرٕ چھِ یہِ مٲج واریاہ سختی تُلان برداش کَران مگر بازے چھِ آسان سڑکہِ پٮ۪ٹھ پیاران دَپان اگر نہٕ یہِ گَرٕ ای کِہیٖنۍ یہِ چھِ آسان پیاران سڑکہِ پٮ۪ٹھَے آسان پیاران کیٛازِکہِ میون بَچہِ کیٛازِ آو نہٕ واپَس کِہیٖنۍ أمِس بَچَس کیٛاہ دٔلیٖل گٔے چھُٹی یہِ گٔے 4 بَجے یہِ کیٛازِ آو نہٕ گَرٕ یہِ چھِ آسان پیاران بِچٲر سڑکہِ پٮ۪ٹھ پوٚزۍ پٲٹھۍ چھِ موج اَکھ گُنجہِ بیٚہبا دَپان پوٚزۍ پٲٹھۍ چھِ موج اَکھ تَوَے چھُ ٹٲٹھۍ نبیَن فرمومُت زِ ماجہِ ہُنٛد جنت چھِ ماجہِ ہٕنٛدٮ۪ن کھۄرَن تَل دَپان پٔزۍ پٲٹھۍ چھُ ووٚنمُت ٹٲٹھۍ نبیَن سٲنۍ موج چھِ واریاہ اَکھ رفیٖق تہٕ شفیٖق تَوَے چھِ سٲنۍ ٹٲٹھۍ نبیَن فرمومُت زِ جنت چھِ ماجہِ ہٕنٛدٮ۪ن کھۄرَن تَل کانٛہہ کٲنٛسہِ وَنان اگر ہسا خۄدا صٲبَس اوس نہٕ جُکُن آسہِ ہے کینٛہہ پنٛنِس خۄدایَس تیٚلہِ ہسا اوس ماجہِ ہٕنٛدٮ۪ن کھۄرَن تَل نِمُن اگر سجدٕ آسہِ ہے نہٕ کَرُن کینٛہہ تیٚلہِ ہسا اوس ماجہِ ہٕنٛدٮ۪ن کھۄرَن تَل کَرُن سجدٕ کیٛازِکہِ ماجہِ ہٕنٛدٮ۪ن کھۄرَن تَل چھِ جنت وۄنۍ چھِ اَسہِ بیٛاکھ مضموٗن اَتھ لیکھُن کیٛازِ ٹایم چھُ وٕنۍ نِشاط باغ کٔشیٖر چھِ جنت بے نظیٖر تہِ وَنان کٔشیٖر چھِ جنت بے نظیٖر وَنان نِشاط باغ چھِ أسۍ یوٚت چھِ گژھان أسۍ شہر نِشاط باغَس پٮ۪ٹھ سٲلَس چھِ گژھان اٮ۪کٕسکرشَن چھِ گژھان اَتھ مُتعلِق لیکھِو سا تُہۍ 10 جُملہٕ یا 20 جُملہٕ یہِ چھِ اَسہِ لیکھُن مضموٗن یہِ ہٮ۪کَن 7مہِ بَچہِ تہِ لیکھِتھ 6مہِ بَچہِ تہِ لیکھِتھ 8تھٕکۍ بَچہِ تہِ لیکھِتھ کیٛازِکہِ یہِ چھُ پرٛٮ۪تھ کٲنٛسہِ یہِ مضموٗن ضٔروٗری کٔشیٖر چھِ جنتِ بے نظیٖر تہِ وَنان کٔشیٖر چھِ جنتِ بے نظیٖر وَنان اَمیُک وجہ چھُ ییٚتہِ کٮ۪ن قُدرٔتی نظارَن باغات کوہ مالہٕ بال سَروٕ غٲر چھِ جنتُک نموٗن پیش کَران دَپان اَمیُک وجہ چھُ کہِ ییٚتہِ قُدرٔتی نظارٕ باغات چھِ کوہ بال چھِ سَروٕ کُلۍ چھِ جنتُک نموٗن پیش یِوان کَرنہٕ کیٛازِکہِ کٔشیٖرِ منٛز چھِ واریاہ خوٗبصوٗرتی نِشاط باغ چھِ جیٖلہِ ڈل کِس مشرق بٔٹھِس پٮ۪ٹھ واقع دَپان نِشاط باغ یُس چھُ سُہ چھُ ڈل یُس چھُ وۄلُر تَتھ ڈل کِس بٔٹھِس پٮ۪ٹھ چھُ واقع یہِ چھِ سرینگرٕ پٮ۪ٹھ 10 کِلوٗمیٖٹر دوٗر سرینگرٕ پٮ۪ٹھ چھِ 10 کِلوٗمیٖٹر دوٗر یہِ باغ چھِ شاہِ جہان ہٕنٛدۍ ؤزیٖر اعظمن آصف خانن بنومُت دَپان یُس شاہِ جہان چھُ بادشاہ ٲسِم شاہِ جہان برٛونٛہِم بادشاہ یہِ ہسا چھِ تٔمی بنومُت ؤزیٖر اعظم آصف خانن بنومُت اَتھ باغس چھُ ژۄشوَیو طرفو پۄختہٕ دیوار دَپان اَتھ باغس چھِ ژۄشوَیو طرفہٕ پۄختہٕ دیوار گٔے دیوار بٔنٛدی چھِس اَصٕل پٲٹھۍ آمٕژ کَرنہٕ اَتھ باغس نِشاط باغس چھِ درجہِ بناونہٕ آمٕتۍ کٲشِر پٲٹھۍ الگ الگ حِصہٕ چھِ تَتھ آمٕتۍ بناونہٕ پرٛٮ۪تھ کُنہِ درجس منٛز چھِ پوشہٕ دار پھموار تہٕ بوٗنۍ کُلۍ موٗجوٗد سونتس تہٕ گرمس منٛز چھِ سٲلٲنی تہٕ کٔشیٖرِ ہٕنٛدۍ لُکھ مرد زنان لۄکٹہِ بٔڑۍ اور پھیرنہٕ یِوان دَپان اَتھ باغس منٛز چھِ ژۄشوَیو طرفہٕ پرٛٮ۪تھ کُنہِ طرفہٕ پوشہٕ زٲژ گٔے پوش چھِ واریاہ قٕسمٕچ پھموار چھِ بوٗنہِ کُلۍ چھِ موٗجوٗد دَپان اَتھ باغس منٛز چھِ سارویو طرفہٕ پوش لگٲیِتھ بیٚیہِ چھِس بوٗنۍ لگٲیِتھ بیٚیہِ چھِ سونتس منٛز چھِ گرمس منٛز اور سٲلٲنی یِوان اٮ۪کٕسکرشن چھِ گژھان کٔشیٖرِ ہِنٛدۍ لُکھ تہِ نیٚبرِم لُکھ تہِ چھِ یِوان اور سٲلَس
कशीर हिंद लूक मर्द जनान लकट बड़ और फेरने यहां लकट बड़ कशीर हिंद लूक चाहे मर्द स्तन या जनान स्तन तुम और फेरने तुम और एक्सकर्शन हवा चन क्या मं जन्नत मं मौसम आसान असल मं और निब्रिम लुक और सलस टाठो बच्चों तुलजो तुम दोनवे कापी पे दोनवे मजमून तुलजो कापी पे तो क्या लगनो पगह एग्जामस मज जरूरत। बाकी वस्सलाम।